दोस्तों, कभी आपने अपने दिल से सवाल किया है कि आखिर हमें बुराई की तरफ कौन धकेलता है? कौन है जो हमारे अंदर ख्वाहिश जगाता है? कौन है जो हमें नेकी से रोकता और गुनाह की तरफ माइल करता है? हम अक्सर कहते हैं कि शैतान हमें बहकाता है, और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन कुरान और हदीस की रोशनी में हकीकत यह है कि एक और दुश्मन भी है जो शैतान से ज्यादा करीब है, जो हमारे अंदर रहता है, और वो है नफ्स। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया, इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, यानी नफ्स की असल फितरत यही है कि ये इंसान को बुराई की तरफ खींचता है। शैतान बाहर से वसवसा डालता है, लेकिन नफ्स अंदर से उभारता है। शैतान कान में सरगोशी करता है, लेकिन नफ्स दिल के अंदर ख्वाहिश पैदा करता है। शैतान बहकाता है, मगर नफ्स इस बहकावे को अपना लेता है। इसीलिए उलमाए कराम ने फरमाया है कि असल जिहाद, असल जंग जिहाद बिन नफ्स है, यानी अपने नफ्स को काबू में करना सबसे बड़ा जिहाद है। दोस्तों, जरा गौर कीजिए, जब इंसान झूठ बोलता है तो क्या शैतान हाथ पकड़ के कहता है झूठ बोल? नहीं, बल्कि नफ्स के अंदर की लालच, डर या मफाद इसको झूठ पर माइल करते हैं। जब इंसान हराम खाता है तो क्या शैतान प्लेट में हराम डाल देता है? नहीं, ये नफ्स की ख्वाहिश है जो दिल में जन्म लेती है। जब इंसान गुस्से में बेकाबू होकर जुल्म करता है तो वो दरअसल अपने नफ्स की पैरवी करता है। इसीलिए औलिया अल्लाह हमेशा फरमाते हैं कि अगर तुम अल्लाह के करीब होना चाहते हो तो पहले अपने नफ्स को पहचानो, क्योंकि सबसे बड़ा दुश्मन अगर पहचाना ना जाए तो कभी शिकस्त नहीं दी जा सकती। हजरत अली करमुल्लाह वजहों से एक कौल मंसूब है, मैंने अपने नफ्स को पहचाना तो मुझे अपने रब की मारिफत नसीब हुई। जरा सोचो, इंसान के दिल में दो आवाजें आती हैं, एक जो खैर और नेकी की तरफ बुलाती है, ये ईमान की रोशनी है। दूसरी जो बुराई और ख्वाहिश की तरफ धकेलती है, ये नफ्स की आवाज है। और हमारा इम्तिहान यही है कि हम किस आवाज को सुनकर चलते हैं। दोस्तों, अगर शैतान दुनिया में ना भी होता तब भी इंसान गुनाह करता, क्योंकि नफ्स मौजूद है। शैतान को तो क़यामत के दिन एक बार कैद किया जाएगा, मगर नफ्स हमेशा इंसान के साथ रहता है। इसीलिए कहा गया है कि जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया और उस पर काबू पा लिया, वही कामयाब है। कुरानी मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा, बेशक वही कामयाब हुआ जिसने अपने नफ्स को पाक किया, और वही नाकाम हुआ जिसने उसे गुनाहों में आलूदा कर दिया। यानी असल कामयाबी दौलत या शोहरत नहीं, बल्कि नफ्स की सफाई है। और असल नाकामी ये नहीं कि दुनिया छूट जाए, बल्कि असल नाकामी ये है कि नफ्स गुनाहों में डूबा रहे। सोचो दोस्तों, जब इंसान अपने नफ्स की पैरवी करता है तो वो फिरौन बन जाता है, कारून बन जाता है, और जब वो अपने नफ्स को काबू करता है तो वो वलीउल्लाह बन जाता है, गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह बन जाता है, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह बन जाता है। यही फर्क है नफ्स के गुलाम और नफ्स के मालिक में। तो आज के इस सफर में हम सब मिलकर यह समझेंगे कि ये नफ्स है क्या, ये हमें कैसे धोखा देता है, और सबसे बढ़कर हम इसे कैसे काबू कर सकते हैं। क्योंकि याद रखो, जिसने नफ्स को काबू कर लिया उसने दुनिया भी पा ली, दीन भी पा लिया, और आखिरत भी संवार ली। अल्लाह ताला ने कुरान में कई मकामात पर नफ्स का तस्करा किया है। सबसे पहली और मशहूर आयत, इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, यानी नफ्स तो बुराई पर ही उकसाता है। यह आयत हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़ये में आई है। यहां हमें यह बताया जा रहा है कि इंसान का नफ्स उसको बुराई की तरफ खींचता है, चाहे वो ख्वाहिशात हो, गुस्सा हो या दुनिया की लालच। यह हकीकत है कि नफ्स हमेशा नीचे खींचता है, जमीन की ख्वाहिशात की तरफ। और अगर इंसान अपने नफ्स की पैरवी करने लगे तो फिर वो दीन की राह से हट जाता है। लेकिन कुरान में एक और जगह नफ्स का दूसरा रुख भी सामने आता है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नह इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिय्या, ए नफ्स मुतमइन, अपने रब की तरफ पलट आ, इस हाल में कि तू उससे राजी और वो तुझसे राजी। यहां में एक और पैगाम दिया गया है कि नफ्स हमेशा बुराई की तरफ नहीं रहता। जब इंसान मुसलसिल रियाजत, इबादत, जिक्र और तकवा अख्तियार करता है तो यही नफ्स जो बुराई पर उकसाता है वो मुतमईन हो जाता है।
ऐसा नफ्स फिर अल्लाह के करीब होकर सुकून में आ जाता है। हदीस नबवी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नफ्स की हकीकत वाज़ेह फरमाई है। एक मशहूर रवायत है, हालांकि सनद के एतबार से ज़ईफ़ है, लेकिन सूफिया और बुजुर्गान दीन ने इसे कसरत से बयान किया है। सबसे बड़ा जिहाद अपने नफ्स के खिलाफ है। नफ्स पर काबू पाने की अहमियत को एक हदीस से समझा जा सकता है जो सूफिया और अहले मारिफत के यहाँ बहुत मशहूर है। एक गज़वा से वापसी पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हम से फरमाया, अब हम जिहाद असगर से जिहाद अकबर की तरफ लौट रहे हैं। जब सहाबा ने पूछा कि जिहाद अकबर क्या है, तो आपने फरमाया, ये इंसान का अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद है। इस हदीस की मानवी अहमियत नाकाबिले बयान है। बैरूनी दुश्मनों के खिलाफ जंग कभी कभार होती है, जबकि नफ्स के खिलाफ जंग हर लम्हा और कदम कदम पर जारी रहती है। ये एक मुस्तकिल और मुसलसिल जद्दोजहद है। इमाम तिर्मिज़ी ने एक मुशाबे हदीस जिसमें फरमाया गया कि बड़ा मुजाहिद वो है जो अपने नफ्स के खिलाफ जिहाद करता है को हसन सही करार दिया है। ये इस हदीस की इल्मी सनद और अहमियत को मजीद मजबूत करता है। इस हदीस का एक गहरा मानी यह है कि नफ्स की इस्लाही खारजी फुतूहात और कामयाबी की बुनियाद है। एक मुजाहिद जो अपने नफ्स पर काबू नहीं कर सकता, वो मैदान जंग में दुनियावी लालच, शोहरत और रियाकारी जैसे बातिनी अमराज का शिकार हो सकता है। इसके बरक्स एक ऐसा मुजाहिद जो नफसानी ख्वाहिशात को कुचलकर खालिस अल्लाह की रजा के लिए जिहाद करता है, वो ज़ाहिरी और बातिनी दोनों फुतूहात का हकदार है। यह हकीकत वाज़े करती है कि जिहाद अकबर न सिर्फ एक रूहानी तरगीब है, बल्कि यह जिहाद असगर की भी एक लाजमी शर्त है। इसके बगैर तमाम ज़ाहिरी आमाल बेअसर और बेमकसद हो सकते हैं। इसीलिए नफ्स पर काबू पाना दीन की बुनियाद और हकीकी कामयाबी की कुंजी है। यानी अगर तुमने मैदान जंग में दुश्मन को शिकस्त दे दी, ये बड़ी बात है, लेकिन अगर तुमने अपने नफ्स को काबू कर लिया तो ये सबसे बड़ी कामयाबी है। क्योंकि ज़ाहिरी दुश्मन सामने होता है, लेकिन ये नफ्स छुपा हुआ दुश्मन है जो हर वक्त इंसान के साथ रहता है। अहले औलिया और उलमा का कौल, हज़रत इमाम गज़ाली रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि नफ्स वो घोड़ा है, अगर काबू में आ जाए तो तुम्हें जन्नत तक पहुंचा देगा, लेकिन अगर बेलगाम हो जाए तो दोज़ख में गिरा देगा। यानी नफ्स को सधारने के लिए मुजाहदा करना ज़रूरी है। अगर हम इसे काबू न करें तो यही नफ्स इंसान को अंधेरों में ले जाता है। नफ्स की अक़साम का इशारा, कुरान में नफ्स की मुख्तलिफ हालतों का जिक्र आया है। नफ्स अम्मारा जो बुराई पर उकसाता है, नफ्स लव्वामा जो बुराई पर मलामत करता है, और नफ्स मुतमईना जो अल्लाह के जिक्र से सुकून पा लेता है। दोस्तों, ये नफ्स बिल्कुल ऐसे है जैसे अंदर का दुश्मन। अगर आप उसे खुला छोड़ दें तो ये शैतान से भी ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि शैतान तो बाहर से वसवसा डालता है, लेकिन ये अंदर से खींचता है। कुरान फरमाता है कि नफ्स लव्वाम, वला उक़सिमु बिन नफ्स लव्वामा, और मैं कसम खाता हूं मलामत करने वाले नफ्स की। ये वो मरहला है जब इंसान गुनाह करे तो अंदर से ज़मीर जागता है, दिल कहता है ये गलत किया है, अल्लाह के सामने कैसे जवाब दूंगा। ये नफ्स हमें संभालने वाला है। जैसे अलार्म बजता है तो आपको जगाता है, वैसे ही नफ्स लव्वामा इंसान को झंझोड़ता है कि तौबा कर, रुक जा, संभल जा। मिसाल, एक नौजवान अगर बुराई की तरफ बढ़ता है लेकिन दिल कांप उठता है, आंखों में नदामत के आंसू आ जाते हैं, ये नफ्स लव्वामा की निशानी है। ये वो नफ्स है जो अल्लाह की रहमत का दरवाजा खटखटाता है, क्योंकि जब ज़मीर जिंदा हो तो उम्मीद भी जिंदा रहती है। नफ्स मुतमईना, सुकून वाला नफ्स, ये सबसे आला दर्जे के नफ्स है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया, ए इत्मीनान पाने वाले नफ्स, अपने रब की तरफ लौट चल, इस हाल में कि तू उससे राजी और वो तुझसे राजी। ये वो मकाम है जहां दिल हर हाल में मुतमईन होता है। खुशी आए तो शुक्र करता है, गम आए तो सब्र करता है, दुनिया की लज्जतें देखे तो दिल न ललचाता है। ये नफ्स अंबिया, औलिया और सालिहीन का नफ्स है। इनके दिल में सुकून और नूर होता है। एक हिकायत, हजरत बायजीद बुस्तामी रहमल्ला से पूछा गया कि आपको सबसे ज्यादा सुकून कब मिला? फरमाया, जब मेरा दिल अल्लाह की रजा पर राजी हो गया। दोस्तों, याद रखें, अगर आपके अंदर सिर्फ ख्वाहिशात का तूफान है तो ये नफ्स अम्मारा है। अगर गुनाह के बाद शर्मिंदगी है तो ये नफ्स लव्वामा है, और अगर दिल अल्लाह की रजा में मुतमईन है तो ये नफ्स मुतमईना है। अब सवाल यह है कि हम कहां खड़े हैं? हमारा नफ्स हमें कहां ले जा रहा है? यही जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान है। दोस्तों, बस 1 मिनट, हमने ये सब सुना, नफ्स क्या है और ये इंसान को कैसे बहकाता है।
कुरान में नफ्स अमारा का जिक्र और इसकी हकीकत सुनी, शैतान और नफ्स में फ़र्क जाना, जिहाद बिल नफ्स की असल हकीकत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद, हज़रत अली और इमाम गज़ाली के अक़वाल से नफ्स की पहचान जानी। कुरान में नफ्स की 3 हालतें सुनी, अम्मारा, लवामा और मुतमय्यिना। नफ्स लवामा सुना, गुनाह के बाद ज़मीर का जागना। नफ्स मुतमय्यिना जाना, अल्लाह की रज़ा पर राज़ी होना। दोस्तों, अब हम सब सुनेंगे और जानेंगे नफ्स के दर्जात क्या हैं, नफ्स गुनाहों की जड़ कैसे है, फ़िरौन, कारून और इब्लीस की तबाही की असल वजह क्या थी, नफ्स के 5 बड़े इलाज कौन से हैं, हज़रत अली का वो हैरत अंगेज़ वाक़या नफ्स पर काबू पाने की सबसे बड़ी मिसाल कैसे है, सूफिया और औलिया ने नफ्स को मारने के लिए क्या मुजाहिदे किए, और आखिर में ये हिकमत कि नफ्स के मुकाबले में सबसे बड़ा हथियार कौन सा है। आइए सुनते हैं। दोस्तों, नफ्स के ये दर्जात महज एक इल्मी तकसीम नहीं, बल्कि ये इंसान के रूहानी सफ़र का एक जामे नक्शा पेश करते हैं। ये हमें बताते हैं कि नफ्स की पाकीज़गी कोई एक मंजिल नहीं, बल्कि एक तदरीजी सफ़र है जिसका आगाज़ नफ्स अम्मारा की तारीकियों से होता है। रियाज़त और मुजाहिदा के ज़रिए ये नफ्स लव्वामा के मकाम पर फायज़ होता है, जहाँ इसे गुनाहों पर पछतावा होने लगता है। ये पशेमानी एक दाखिली नूर पैदा करती है जो हिदायत का बायस बनता है। जब इंसान मुसलसल नेकी के कामों में मशगूल रहता है और खिलाफ शरा कामों से उसे तबई नफ़रत हो जाती है, तो ये नफ्स मुतमइन्ना की कैफियत हासिल कर लेता है। यहाँ ये नुक्ता काबिल गौर है कि नफ्स मुतमइन्ना का मकाम हासिल कर लेने के बाद भी सफ़र ख़त्म नहीं होता। सूफियाना तालीमात की रूह से नफ्स मुतमइन्ना के बाद भी इंसान मज़ीद दर्जात पर फायज़ हो सकता है। नफ्स राज़िया और मर्ज़िया का मकाम हमें यह सिखाता है कि रूहानियत की इंतहा महज गुनाहों से बचना नहीं, बल्कि हर हाल में अल्लाह के फ़ैसलों पर राज़ी रहना और उसकी रज़ा हासिल करना है। ये तकसीम ये भी वाज़े करती है कि अगर कोई शख्स इस मंजिल को हासिल करने के बाद अपने आमाल सालिहा में सुस्ती बरतने लगे, तो कमज़ोरी की वजह से उसके नफ्स का दर्जा गिर भी सकता है। इसलिए नफ्स का तज़किया एक मुस्तकिल और जारी जदोजहद है जो इंसान को अल्लाह से क़ुर्बत की बुलंदियों तक ले जाती है। दोस्तों, कुरान और हदीस हमें ये बताते हैं कि नफ्स हमेशा एक जैसा नहीं रहता। कभी ये बुराई की तरफ ले जाता है, कभी ये हमें झंझोड़ता है, और कभी ये अल्लाह की याद में मुतमईन होकर नूरानी हो जाता है। असल इम्तिहान ये है कि हम अपने नफ्स को किस तरफ मोड़ते हैं। अगर हमने इसको आज़ाद छोड़ दिया तो ये हमें हलाक कर देगा, लेकिन अगर हमने इसको काबू कर लिया तो यही नफ्स हमें अल्लाह के करीब ले जाएगा। गुनाहों की जड़ नफ्स है। हर बुराई की इब्तिदा नफ्स से होती है। तकब्बुर, इंसान खुद को बड़ा समझे, दुनिया परस्ती, दिल आखिरत को भूल जाए, शहवत, इंसान हुदूद फलांगने लगे, ये सब गुनाहों की जड़ हैं। नफ्स इंसानी का सबसे बड़ा ख़तरा यह है कि वो हर बुराई और गुनाह की जड़ है। ये इंसान को तकब्बुर, दुनिया परस्ती और शहवत जैसे महलक बातनी अमराज की तरफ खींचता है, जो इसे अल्लाह की बंदगी से दूर कर देते हैं। अगर नफ्स के ख़तरात का तज्ज़िया किया जाए तो ये वाज़े होता है कि नफ्स की ख्वाहिशात पर मबनी गुनाह बार बार होते हैं, जबकि शैतान के वसवसों से पैदा होने वाले गुनाह अक्सर मुख्तलिफ और बदलते रहते हैं, क्योंकि शैतान का मकसद सिर्फ किसी न तरह इंसान को गुनाह में मुब्तला करना है। तारीख़ में ऐसी कई मिसालें मिलती हैं जहां नफ्स की पैरवी ने इंसान को तबाही और रुसवाई की इंतहा तक पहुंचा दिया। फ़िरौन, इसका तकब्बुर और रौनत इसके नफ्स की इंतहा पसंदी का मजहर थी। फ़िरौन ने अपने तकब्बुर की वजह से ना सिर्फ हज़रत मूसा और हारून अलैहिस्सलाम की नबूवत को झुटलाया, बल्कि अपने आप को सबसे बड़ा रब भी करार दे दिया। उसने अपनी बादशाहत और ताकत पर इतना गुरूर किया कि अल्लाह के सामने अपनी बंदगी को फरामोश कर बैठा और खुदाई का दावा कर दिया। कारून, ये बनी इसराइल से ताल्लुक़ रखता था और इसने दुनिया परस्ती और माल की हवस में अपना सब कुछ गंवा दिया। जब इसे नसीहत की गई कि वो अपने माल में से ज़कात अदा करे और अल्लाह की राह में खर्च करे, तो इसने तकब्बुराना लहजे में कहा कि ये माल तो इसे इसके ज़ाती इल्म की वजह से मिला है। इसके लालच ने इसे अल्लाह और इसके पैगंबर की नाफरमानी पर उकसाया और बिलाखिर वो अपने ख़जानों समेत ज़मीन में धंसा दिया गया। इब्लीस, इसकी तबाही का सबब सिर्फ एक गुनाह यानी तकब्बुर था। इसने हज़ारों साल की इबादत के बावजूद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया और कहा कि वो आग से बना है
اور آدم مٹی سے۔ یہ خود پسندی اور انا پرستی کی انتہا تھی جس نے اس کی تمام عبادتوں کو ضائع کر دیا اور اسے اللہ کی رحمت سے ہمیشہ کے لیے دور کر دیا۔ ان مثالوں سے یہ حقیقت واضح ہوتی ہے کہ نفس کا حقیقی خطرہ محض دنیاوی لذتوں میں نہیں بلکہ ان چیزوں پر فخر اور غرور میں ہے جو اسے دوسرے سے بہتر ہونے کا فریب دیتی ہیں۔ نفس اس عبادت کو بھی تکبر کا ذریعہ بنا سکتا ہے جو ابلیس کے پاس تھی، اس طاقت کو بھی جو فرعون کے پاس تھی، اور اس دولت کو بھی جو قارون کے پاس تھی۔ ان تمام واقعات میں ایک قدر مشترک ہے، نفس نے ہر بار خود کو حقیر بندگی سے بلند سمجھا اور اپنے اندر کے بادشاہ کو اللہ کے مقابل کھڑا کر دیا۔ حقیقی خدا پرستی دراصل نفس کی اس خواہش کو کچلنا اور ہر نعمت کو اللہ کا عطیہ سمجھ کر اس کا شکر ادا کرنا ہے۔ نفس پرستی در حقیقت بت پرستی ہے اور اس سے نجات ہی خدا پرستی کی راہ کھولتی ہے۔ ایک شخص اپنی خواہش کے پیچھے دوڑتا ہے اور حرام کمائی کرتا ہے، کوئی شہرت کے نشے میں نیکی بھی دکھاوے کے لیے کرتا ہے، کوئی غصے میں آ کر اپنے ہی گھر والوں کو نقصان پہنچاتا ہے۔ یہ سب نفس کی غلامی ہے۔ دوستوں، اگر انسان نفس کے پیچھے چل پڑے تو وہ فرعون، قارون اور ابلیس کی راہ پر جا سکتا ہے، لیکن اگر انسان نفس کو قابو کر لے تو وہ انبیاء و اولیاء کی راہ پر جا سکتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہمارا نفس ہمیں کس طرف لے جا رہا ہے؟ دوستوں، ابھی ہم نے نفس کے خطرات سنے، لیکن اللہ کی رحمت یہ ہے کہ نفس کا علاج بھی ہے۔ 5 بڑے نسخے جن سے نفس کو قابو کیا جا سکتا ہے۔ نمبر 1، تزکیہ، دل کی صفائی۔ قرآن میں ہے قد افلح من زکاہا، کامیاب وہ ہوا جس نے اپنے نفس کو پاک کیا۔ تزکیہ کا مطلب ہے ذکر، قرآن کی تلاوت، دعا اور استغفار کے ذریعے دل کو صاف کرنا۔ جیسے کپڑا بار بار دھونے سے سفید ہوتا ہے، ویسے ہی دل ذکر و تلاوت سے چمکتا ہے۔ نمبر 2، صبر، خواہش پر قابو رکھنا۔ نفس ہمیں جلدی لذت چاہتا ہے، لیکن صبر انسان کو برائی سے بچاتا ہے۔ آنکھ غلط چیز دیکھنا چاہے، صبر کر لو۔ زبان گالی دینا چاہے، صبر کر لو۔ دل حرام مال کی طرف بڑھے، صبر کر لو۔ یہ صبر ہی ہے جو انسان کو اللہ سے قریب کرتا ہے۔ نمبر 3، ریاضت، نفس کی تربیت کرنا۔ ریاضت کا مطلب ہے نفس کو سختی دینا تاکہ وہ قابو میں آ جائے۔ عبادت زیادہ کرو، روزہ رکھو، کم کھاؤ، کم سو، زیادہ جاگو۔ مثال، حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے نفس کو کبھی پیٹ بھر کر نہیں کھلاتا تاکہ وہ سرکش نہ ہو۔ نمبر 4، صحبت اولیاء، صحیح لوگوں کی صحبت میں بیٹھنے سے نفس خود بخود نرمی اختیار کر لیتا ہے۔ ایک درویش نے کہا کہ نفس کو قابو کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اللہ والوں کے ساتھ رہو، کیونکہ ان کی خوشبو دل کو بدل دیتی ہے۔ نمبر 5، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، نفس کو قابو کرنے کا سب سے بڑا علاج سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل ہے۔ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے وہ اپنی خواہشات کو چھوڑ کر آپ کی اطاعت میں جیتا ہے۔ حدیث ہے، تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے اس کے نفس سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ نفس کا قیدی نہ رہیں تو تزکیہ کریں، اگر چاہتے ہیں کہ گناہ سے بچیں تو صبر کریں، اگر چاہتے ہیں کہ دل پاک ہو تو ریاضت کریں، اگر چاہتے ہیں کہ روح روشن ہو تو اولیاء کی صحبت اختیار کریں، اور اگر چاہتے ہیں کہ اللہ راضی ہو جائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں۔ یہی نفس کی اصلاح ہے، یہی کامیابی ہے۔ ایک مشہور واقعہ جو نفس پر قابو پانے کی ایک بہترین مثال ہے وہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ہے۔ جنگ کے دوران آپ اپنے کافر دشمن پر غالب آ گئے اور اسے قتل کرنے کے لیے آگے بڑھے، لیکن عین اسی لمحے اس دشمن نے آپ کے چہرے پر تھوک دیا۔ یہ ایک ایسا عمل تھا جو شدید غصے اور رد عمل کا باعث بن سکتا تھا، لیکن اس کے برعکس آپ نے اسے چھوڑ دیا اور پیچھے ہٹ گئے۔ جب اس دشمن نے اس کی وجہ پوچھی تو حضرت علی نے فرمایا کہ میں تمہیں اللہ کی رضا کے لیے قتل کر رہا تھا، لیکن جب تم نے میرے چہرے پر تھوکا تو میرے نفس میں ذاتی غصہ اور انتقام کا جذبہ پیدا ہو گیا۔ اگر میں تمہیں اس حالت میں قتل کرتا تو یہ میرا عمل اللہ کے لیے نہیں بلکہ میرے نفس کی تسکین کے لیے ہوتا، اور میں یہ نہیں چاہتا تھا کہ میری عبادت میں نفس کی پیروی کی آمیزش ہو۔ اس واقعہ سے یہ گہرا سبق ملتا ہے کہ جہاد کا مقصد صرف بیرونی دشمن کو شکست دینا نہیں بلکہ اپنے نفس کو مکمل طور پر اللہ کی رضا کے تابع کرنا ہے۔ اس واقعہ کا تعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے بھی ہے
کہ بہادر وہ نہیں جو پہلوان ہو اور دوسرے کو پچھاڑ دے، بلکہ بہادر وہ ہے جو غصے کے وقت خود کو قابو میں رکھے۔ صوفیہ کے مجاہدات۔ اولیاء اللہ ہمیشہ نفس کو قابو میں رکھنے کے لیے سخت محنت کرتے تھے۔ کوئی 40 دن کا چلہ کاٹتا، کوئی کم کھاتا تاکہ خواہش دب جائے، کوئی کم سوتا تاکہ عبادت زیادہ کرے، کوئی نفس کو مارنے کے لیے شہرت اور دنیاوی آرام کو ترک کر دیتا۔ حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے شیخ کو دیکھا کہ وہ کئی دن بغیر کھائے پیے صرف اللہ کے ذکر سے زندہ رہتے تاکہ نفس کا غرور ٹوٹ جائے۔ ایک اور واقعہ، حضرت ابراہیم بن ادہم رحمۃ اللہ علیہ ایک بادشاہ تھے، سب کچھ تھا مگر دل بے چین۔ ایک دن شکار پر گئے تو اچانک ایک آواز آئی، اے ابراہیم، کیا تم اسی کے لیے پیدا ہوئے تھے، کھانے پینے اور کھیلنے کے لیے؟ یہ سنتے ہی ان کے دل میں آگ لگ گئی۔ انہوں نے تاج و تخت چھوڑ دیا اور جنگلوں میں نکل گئے۔ سالوں ریاضت کی، کم کھایا، کم سویا اور نفس کو مارا، پھر وہ اللہ کے محبوب ولی بنے جن کے قدموں میں دنیا آ کر جھک گئی۔ نفس کے مقابلے کی حکمت۔ اولیاء اللہ کہتے ہیں نفس کو مارنے کے لیے بھوک بہترین دوا ہے۔ عبادت کی مشقت نفس کو توڑتی ہے، خاموشی اور ذکر دل کو پاک کرتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ پر توکل نفس کو عاجز کر دیتا ہے۔ دوستو، 1 منٹ ہم نے یہ جانا کہ نفس کے مختلف درجے ہیں۔ یہ محض علمی تقسیم نہیں بلکہ انسان کے روحانی سفر کا مکمل نقشہ ہے۔ نفس امارہ انسان کو برائیوں کی طرف کھینچتا ہے، نفس لوابہ گناہوں پر پچھتاوے سے جگاتا ہے، اور نفس مطمئنہ اللہ کی یاد میں سکون پاتا ہے۔ لیکن یہ سفر یہیں ختم نہیں ہوتا۔ صوفیہ نے ہمیں بتایا کہ نفس راضیہ اور مرضیہ کے مقامات وہ ہیں جہاں انسان ہر حال میں اللہ کے فیصلوں پر راضی رہتا ہے اور اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے۔ دوستو، ہم نے یہ بھی سنا کہ نفس کا سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ یہ ہر گناہ کی جڑ ہے۔ اسی نے فرعون کو تکبر میں ڈبو دیا، قارون کو دنیا پرستی میں ہلاک کر دیا، اور ابلیس کو ہزاروں سال کی عبادت کے باوجود محروم کر دیا۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ نفس نہ صرف دنیاوی خواہشات میں بہکاتا ہے بلکہ عبادت کو بھی تکبر اور ریاکاری میں بدل سکتا ہے۔ لیکن اللہ کی رحمت یہ ہے کہ نفس کا علاج بھی ہے۔ ہم نے یہ جانا کہ 5 نسخے ہیں: تزکیہ، صبر، ریاضت، صحبت اولیاء اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ہم نے اولیاء اللہ کی ریاضتیں بھی سنی، حضرت داتا گنج بخش کے مجاہدات، حضرت ابراہیم بن ادہم کے بادشاہی چھوڑنے کی داستان۔ یہ سب ہمیں بتاتے ہیں کہ نفس پر قابو پائے بغیر ولایت اور قرب الہی ممکن نہیں۔ دوستو، یہ سب سننے کے بعد سوال یہ ہے کہ ہمارا نفس ہمیں کس طرف لے جا رہا ہے؟ اور اب آگے سنیں گے کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے نفس کے خلاف کیسے 25 سال جنگلوں اور وادیوں میں ریاضت کی، اور کیسے شیطان نے نورانی شکل میں آ کر دھوکہ دینا چاہا، مگر آپ نے اللہ کے فضل سے اسے شکست دے دی۔ ہم جانیں گے کہ خواجہ معین الدین چشتی کی زندگی ایک لقمے سے کیسے بدل گئی، اور کس طرح دنیا کی محبت ختم ہو کر اللہ کی محبت نے دل میں جگہ لے لی۔ ہم دیکھیں گے کہ بابا فرید الدین گنج شکر نے اپنے مرشد کے حکم پر کنویں میں الٹا لٹک کر چلائے ماکوس کیسے کیا، اور نفس کے غرور کو توڑنے کے لیے کیسی سخت عبادتیں کی۔ ہم سنیں گے کہ خواجہ شاہ محمد سلیمان تونسوی نے جہاد بالسیف کے بجائے جہاد بالنفس کو اصل علاج کیوں قرار دیا، اور کیوں فرمایا کہ پہلے دل کو بدلو پھر دنیا خود بدل جائے گی۔ ہم جانیں گے کہ اولیاء اللہ بھی انسان تھے، ان کے پاس بھی نفس تھا، مگر انہوں نے نفس کو غلام بنا کر اللہ کے دوست بن کر دکھایا۔ ہم دیکھیں گے کہ حضرت علی نے غصے پر قابو پا کر نفس پر سب سے بڑی فتح کیسے حاصل کی، اور صوفیہ اور اولیاء نے کس طرح مسلسل ریاضت اور مجاہدات سے نفس کو شکست دی۔ ہم دیکھیں گے کہ اصل جہاد بالنفس ہے، جسے صوفیہ نے سب سے بڑی جنگ قرار دیا۔ اور آخر میں ہم یہ سنیں گے کہ اپنی زندگی میں نفس کو قابو کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا۔ آئیے سنتے ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی ایک عظیم صوفی بزرگ اور سلسلہ قادریہ کے بانی تھے۔ علوم ظاہری کی تکمیل کے بعد آپ نے باطنی علوم کے حصول کے لیے نفس کی ریاضت اور مجاہدات کا آغاز کیا۔ آپ 25 سال تک عراق کے ویران جنگلوں اور وادیوں میں تنہا پھرتے رہے،
تاکہ یکسوئی اور روحانی توجہ حاصل ہو سکے۔ آپ 40 سال تک مسلسل عشاء کے وضو سے صبح کی نماز ادا فرماتے رہے۔ عبادت میں یکسوئی۔ ایک دفعہ ایک خطرناک وادی میں شیطان نے آپ کو فریب دینے کی کوشش کی۔ ابلیس نے ایک نورانی صورت میں ظاہر ہو کر آپ سے کہا کہ میں تمہارا رب ہوں اور اب تمہارے لیے حرام چیزیں حلال کر دی ہیں اور نماز معاف کر دی ہے۔ آپ نے فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا۔ اس پر وہ نور دھوئیں میں بدل گیا اور آواز آئی کہ عبد القادر، تمہیں تمہارے علم نے بچا لیا، ورنہ میں تم جیسے کتنے ہی عابدوں اور زاہدوں کو گمراہ کر چکا ہوں۔ اس پر آپ نے جواب دیا کہ مجھے میرے علم نے نہیں بلکہ میرے رب کے فضل نے بچایا ہے۔ یہ واقعہ نفس کے خلاف جہاد اور روحانی بصیرت کی بہترین مثال ہے۔ خواجہ معین الدین حسن اجمیری چشتیہ سلسلے کے مشہور بزرگ ہیں۔ آپ کی زندگی میں ایسا واقعہ پیش آیا جس کے بعد آپ نے دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور طریقت و سلوک کے راستے پر چل پڑے۔ آپ کے والد غیاث الدین حسین ایک امیر تاجر اور عابد و زاہد شخصیت تھے۔ ایک دن ایک صوفی بزرگ ابراہیم قندوزی رحمۃ اللہ علیہ آپ کے باغ میں تشریف لائے۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کی میزبانی کی۔ اس بزرگ نے اپنے کرتے سے روٹی کا ایک ٹکڑا نکال کر آپ کو کھانے کو دیا۔ یہ ٹکڑا حلق سے نیچے اترتے ہی آپ کی دنیا ہی بدل گئی۔ آپ کو ایسا محسوس ہوا جیسے کائنات کی ہر شے بے معنی ہو گئی ہے اور آپ کے دل سے دنیا کی محبت ختم ہو کر اللہ کی محبت پیدا ہو گئی۔ اس کے بعد آپ نے اپنے تمام مال، باغ اور دوسری چیزیں فروخت کر کے فقیروں اور مسکینوں میں بانٹ دیں اور حصول علم کی غرض سے سمرقند اور بخارا کا سفر کیا۔ آپ نے اپنے مرشد حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں رہتے ہوئے بھی سخت ریاضتیں کی۔ آپ رات بھر جاگتے رہتے تاکہ مرشد کی خدمت کر سکیں۔ آپ ہمیشہ سادہ غذا کھاتے، بہت کم تناول فرماتے اور اکثر روزے رکھتے۔ آپ پیوند لگے کپڑے بھی پہن لیتے اور رنگ کی پرواہ کیے بغیر کسی بھی رنگ کا کپڑا استعمال کر لیتے جو ان کی نفس کشی اور سادگی کا مظہر تھا۔ بابا فرید الدین گنشکتر برصغیر کے مشہور مبلغ اور صوفی بزرگ تھے۔ آپ کا شمار ان عظیم ہستیوں میں ہوتا ہے جنہوں نے اسلام کی شمع جلائی اور صرف ایک اللہ کی پہچان کروائی۔ آپ نے نفس پر قابو پانے اور اس کا تزکیہ کرنے کے لیے سخت مجاہدات کیے۔ آپ نے اپنے مرشد خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے حکم پر چلہ معکوس کیا۔ اس مجاہدے میں آپ 40 راتوں تک کسی کنویں میں الٹا لٹک کر عبادت کرتے تھے۔ اس کا مقصد شہرت سے بچ کر اللہ کی رضا کے لیے عبادت کرنا تھا۔ آپ کا اپنا کلام بھی نفس کی اصلاح کی طرف اشارہ کرتا ہے، جیسے آپ فرماتے ہیں کہ اے فرید، اپنے دل کو میدان کی طرح ہموار کر اور اس میں جو نیچ و اونچ ہے اسے دور کر۔ اس سے آپ نے نفس کی خواہشات اور تکبر کو ختم کرنے کی تلقین کی۔ خواجہ شاہ محمد سلیمان تونسوی، جن کا تعلق سلسلہ چشتیہ سے تھا، ایک عظیم مصلح اور روحانی پیشوا تھے جو مسلسل جد و جہد اور اتباع رسول کے پیکر تھے۔ انہوں نے لاکھوں لوگوں کے دلوں کو ایمان کے نور سے منور کیا۔ ایک مرتبہ سر سید احمد خان نے ان سے جہاد بالسیف یعنی تلوار کے ذریعے جہاد کے لیے مدد طلب کی۔ اس پر آپ نے انہیں نصیحت کی کہ مسلمانوں کے اصل مرض کا علاج جہاد بن نفس کے ذریعے ہونا ضروری ہے۔ انہوں نے تعلیم قرآن و حدیث اور اتباع رسول کے جذبے کو بیدار کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ یہ واقعہ آپ کی ترجیحات کو ظاہر کرتا ہے کہ آپ نے نفس کی باطنی اصلاح کو ظاہری جہاد پر مقدم رکھا۔ دوستو، اولیاء اللہ بھی انسان تھے، ان کے پاس بھی نفس تھا، لیکن انہوں نے نفس کو اپنا آقا نہیں بلکہ غلام بنایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غصے کو قابو کر کے دکھایا۔ صوفیہ نے مجاہدات سے نفس کو شکست دی۔ ابراہیم بن ادھم نے دنیا چھوڑ کر اللہ کا قرب پایا۔ سوال یہ ہے کہ کیا ہم بھی اپنے نفس کو غلام بنا کر اللہ کے دوست بن سکتے ہیں؟ جی ہاں، اگر ہم صبر، ذکر، ریاضت اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اختیار کریں تو یہ ممکن ہے۔ دوستو، ہم نے نفس کے بارے میں قرآن و حدیث کی روشنی میں سنا۔ امارہ برائی پر اکسانے والا، لوامہ ملامت کرنے والا اور مطمئنہ سکون پانے والا۔ اس کے بعد تصوف میں مزید 4 درجات ملہمہ، رازیہ، مرضیہ اور کاملہ شامل کیے گئے، جو روحانی سفر کی گہری منزلوں کی نشاندہی کرتے ہیں۔ نفس کو قابو نہ کرنے کے نتائج فرعون، قارون اور ابلیس جیسے تاریخی کرداروں کے انجام سے ظاہر ہوتے ہیں، جنہوں نے تکبر اور دنیا پرستی کی وجہ سے اپنی تباہی کو یقینی بنایا اور اولیاء اللہ کے واقعات سے سبق حاصل کیا۔
اب سوال یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں کیا کریں؟ اصل جہاد جہاد بن نفس ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا جہاد اپنے نفس کے خلاف ہے۔ یہ روایت ضعیف ہے، لیکن صوفیہ نے اسے دل کی گہرائیوں سے مانا ہے۔ یعنی اصل جنگ وہ نہیں جو دشمن کے خلاف تلوار سے لڑی جائے، بلکہ اصل جنگ وہ ہے جو انسان اپنے اندر کے دشمن یعنی نفس کے خلاف لڑے۔ اپنے دل کو دیکھیں، کیا میرا دل صاف ہے یا حسد، تکبر اور لالچ سے بھرا ہوا ہے؟ اپنی خواہشات کو قابو کریں۔ کیا میں اپنی زبان، آنکھ اور دل کو گناہوں سے روک رہا ہوں؟ اپنے عمل کا جائزہ لیں، کیا میں اللہ کی رضا کے لیے جیتا ہوں یا اپنی خواہش کے پیچھے بھاگ رہا ہوں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جس نے اپنے نفس پر قابو پا لیا وہی حقیقی مجاہد ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نفس کو مارو ورنہ یہ تمہیں مار ڈالے گا۔ حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں نے جب اپنے نفس کو قابو کیا تبھی مجھے اللہ کی معرفت نصیب ہوئی۔ 1. روزانہ اپنے نفس کا محاسبہ کریں، آج میں نے کیا کیا، خیر یا شر۔ 2. ذکر الہی کو زندگی کا حصہ بنائیں۔ 3. صبر اور شکر دونوں تو اپنی عادت بنائیں۔ 4. اولیاء اور صوفیہ کی صحبت کو اختیار کریں، اور سب سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی کا چراغ بنائیں۔ دوستو، یاد رکھیں کہ جو اپنے نفس پر قابو پا گیا وہی اللہ کے قریب ہو گیا۔ یہی اصل کامیابی ہے۔ دنیا ختم ہو جائے گی، مال و دولت مٹ جائے گا، شہرت و عزت سب پیچھے رہ جائیں گے، لیکن جو اپنے نفس کو قابو کر کے اللہ کی رضا حاصل کرے گا وہی آخرت میں کامیاب ہوگا۔ اللہ ہمیں بھی اپنے نفس پر قابو پانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے مقرب بندوں میں شامل کرے۔ آمین یا رب العالمین۔